خلا شادی ہوگی شادی کے بعد بھی طے ہو سکتا ہے. اور اسی طرح وہ جو ہے معجل اور موجل کیش اور تھوڑا سا جس کو کہیں ادھار میں رکھا جا سکتا ہے, لیکن ہمارے پاس وہ جو تھوڑا سا جو وقت کا وقفہ ہے نا کہ دے تھوڑا لیٹ دے سکتا ہے, جیسا کہ مثال کے طور پہ آج کسی کی شادی طے ہو گئی اور وہ کہے کہ اب تو سیٹرڈے تھا اور کل سنڈے آ گیا, تو سنڈے کو تو اب میں اے ٹی ایم سے بھی نہیں لا سکتا, اتنا اس میں کیش نہیں تھا, اور کیش نہیں تو ان شاء اللہ منڈے یا ٹیوزڈے کو ہم کر دیتے شادی, کل کر لیں گے. یہ تو ہو سکتا ہے نا کہ منڈے ٹیوزڈے گیا لا کر دے دیا, لیکن ہمارے پاس دیں گے نا کہاں جا رہے بھاگ کر, صحیح بات ہے, حالانکہ کنڈیشن ہے. اب وہ دیں گے دیں گے اتنا لمبا چلتا وہ کہ مر جاتا, ہوں آدھی مر جاتا, مرنے کے بعد بیچاری اپنے سوگ میں دکھ میں غم میں کچھ اور چلا گیا, لا کے کھڑے کر دیتے معاف کرو معاف کرو معاف کرو, پوری عورتیں چپک جاتی اس کو, انہیں بھی بولتی زندگی میں تو دیا نہیں, نے اس کو امید نہیں تھی, اب مر گیا تو کیا جا معاف کر دیا, صحیح بات ہے نا, پوری زندگی نہیں دیا مر گیا اب کیا دیں گا, اس کو اٹھا کے لے جانا ہے قبرستان, بولتی معاف کر دی. یاد رکھی ایسا مہر معاف ہوتا ہی نہیں, ہوتا ہی نہیں. پہلے تو اتنا لمبا کھینچے کیوں آپ نے, کوشچن یہ ہے مطلب مہر کو یہاں تک لائے کیوں, یاد رکھیے اتنا لمبا اس کو کھینچا کیوں گیا کہ اس لمٹ تک اس کو لے کر آ گئے اتنے حد تک, اور مہر یاد رکھیے.